فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد سمع الله قال الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلما قتلتموهم إن كنتم صادقين فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لتبلغن في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ لَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَفْرَحُونَ بِمَا أَتَوْا وَيُحِبُّونَ أَن يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا فلا تحسبنهم بمفاضة من العذاب ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين اب ہم سورہ آل عمران کے اختتام کو پہنچ گئے ہیں آخری دو رکوع جو ہیں یہ خاتمہ سورت کے رکوع ہیں اس موقع پر مناسب ہے کہ سورہ مبارکہ میں جو ترتیب ہے مضامین کی اور جو تقسیم ہے اس کے مختلف حصوں میں اس کو دوبارہ ذہن میں تازہ کر لیں یہ سورہ مبارکہ جو 20 رکوعوں پر مشتمل ہے 200 آیات اور آن دی ایوریج ہر رکوع میں 10 آیات ہیں لگ بھگ مائنس پلس ہے کہیں کہیں لیکن عام طور پر 10 آیات یہ دو بالکل برابر برابر حصوں میں منقسم ہیں 10 رکوع پہلے 10 رکوع بعد میں اگرچہ آیات کی تعداد کے اعتبار سے پہلے 10 رکوعوں میں 101 آیات ہیں
اور دوسرے 10 رکوعوں میں 99 آیات ہیں، دو آیات کا فرق ہے. پہلا جو حصہ ہے 10 رکوعوں پر مشتمل، اس کے پھر تین حصے ہیں، جیسے کہ سورہ بقرہ کا بھی نصف اول جو ہے وہ تین حصوں پر مشتمل تھا. درمیانی حصے میں وہاں خطاب تھا یہود سے، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، یہاں سے بات شروع ہوئی تھی اور مسلسل 10 رکوع چلے تھے 18 میں سے. یہاں یہ ہے کہ لگ بھگ تین رکوعوں میں خطاب براہ راست نصارہ سے تھا، عیسائیوں سے تھا، اور الوہیت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے عقیدے کی نفی کی گئی تھی. اس سے پہلے ابتدائی حصہ، اس کے بعد جو اختتامی رکوع تھے حصہ اول کے، نصف اول کے، اس میں خطاب تھا مسلمانوں سے بھی، یہود سے بھی، نصارہ سے بھی. البتہ جو نصف ثانی ہے، جو کہ 11ویں رکوع سے لے کر 20ویں رکوع تک پھیلا ہوا ہے، یہ تقریباً پورا کا پورا سوائے چند شاذ آیات کے پورا کا پورا مسلمانوں سے خطاب پر مشتمل ہے، جیسے کہ سورہ بقرہ کا نصف ثانی بھی امت مسلمہ سے خطاب پر مشتمل ہے. لیکن یہاں پر ہمیں سورہ بقرہ سے ذرا مختلف انداز میں ورٹیکل ڈویژن ملتی ہے، جبکہ سورہ بقرہ کے نصف ثانی میں ہوریزونٹل ڈویژن ہے کہ چار مضامین کی لڑیاں جو ہیں وہ چل رہی ہیں مسلسل اور آپس میں بٹی ہوئی ہیں، جیسے کہ ایک رسی کی اگر آپ کو معلوم ہے کہ چار لڑیاں ہیں، ایک سرخ ہے، ایک نیلی ہے، ایک پیلی ہے، ایک ہری ہے، اگر انہیں بٹ دیا جائے تو وہ کٹوا نظر آئیں گی، سرخ ہے، پیلی ہے، نیلی ہے، ہری ہے، پھر سرخ ہے، پیلی ہے، نیلی ہے، ہری ہے، تو مضامین بظاہر وہاں کٹوا ہے لیکن چار لڑیاں وہاں نمایاں ہیں. دو لڑیاں احکام شریعت، احکام شریعت کی دو لڑیاں عبادات نمبر ایک، معاملات نمبر دو. دو لڑیاں جہاد فی سبیل اللہ، اس کی دو لڑیاں انفاق فی سبیل اللہ اور قتال فی سبیل اللہ. یہاں اس کے برعکس جیسا کہ میں نے عرض کیا، ہوریزونٹل کی بجائے ورٹیکل ڈویژن ہے. پہلے دو رکوعوں میں خطاب ہے امت المسلمہ سے، اور جیسے کہ سورہ بقرہ میں ہے کہ ان کے سامنے جو مقصد رکھا گیا عظیم، شہادت علی الناس، اور اس کے لیے انہیں تلقین کی گئی کہ صبر سے کام لو. اب یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، ایک عظیم مشن کا بوجھ تمہارے کندھوں پر آ گیا ہے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے جس کے لیے تمہیں بڑے کٹھن منازل میں سے گزرنا ہوگا. كُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ أُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ. اب اس عظیم مقام پر تمہیں فائز کر دیا گیا ہے، تمہیں خیر امت کا خطاب دے دیا گیا ہے، اور اب تم پوری نوع انسانی کی فلاح و بہبود کے لیے تمہیں نکالا گیا ہے، برپا کیا گیا ہے. دنیا کی دوسری قوموں کو لوگ اپنے لیے کام کرتے ہیں، اپنی بہبود، اپنی فلاح، اپنی بہتری، اپنی ترقی، اپنا عروج، تمہیں دنیا والوں کے لیے جینا ہے. ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے، کبھی کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے، جام رہے. تو تمہیں یہ جو ہماری ہدایت ہے اسے پہنچانا ہے پوری نوع انسانی تک، اور پوری نوع انسانی میں کھڑا ہونا ہے خدائی فوجدار بن کر، کہ جو عوامل ہیں ان کا حکم دینا ہے تم نے، جو نیک باتیں ہیں ان کا حکم دینا ہے، تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، اور بدی سے روکنا ہے. یہ عظیم جو ہے مشن تمہارے حوالے کیا گیا. اس کے بعد کے 6 رکوع جو ہے جو 60 آیات پر مشتمل ہیں، یہ غزوہ احد سے متعلق سارے معاملات تھے. اس کے بعد آخری 2 رکوع جو ہیں یہ خاتمہ سورت کے مضامین ہیں، اور ان میں بھی آپ دیکھیں گے تو اگلے اتوار کو جو درس ہوگا، کہ جیسے سورہ بقرہ کا اختتام ہوا عظیم آیت پر، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملته علی الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین. عظیم دعا، اگرچہ یہ ایک ہی آیت ہے لیکن اس کی جگہ آپ سورہ آل عمران کے آخری رکوع میں دیکھیں گے اس میں 3-4 آیات پر پھیلی ہوئی دعا ہے. ربنا انک من تدخل النار فقد اخزیتہ وما للظالمین من انصار، ربنا اننا سمعنا منادیا ينادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار، ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسلک ولا تخزنا یوم القیامہ انک لا تخلف المیعاد. یہ 3.5 آیات پر پھیلی ہوئی دعا ہے قرآن مجید میں، اور یہ دونوں مقامات جو ہیں سورہ بقرہ کی تو خیر وہ آخری آیت ہے، اور آل عمران میں یہ آخری آیت نہیں ہے، آخری آیات بھی نہیں ہے، لیکن آخری رکوع کا مین حصہ یہی ہے.
لیکن یہ جو 19واں رکوع آج ہم پڑھ رہے ہیں یہ ذرا مشکلات القرآن میں سے ہے بعض اعتبارات سے، اس لیے کہ اس میں، اس 9 آیات میں خطاب منافقین سے بھی ہے، خطاب یہود سے بھی ہے، خطاب ذاتی طور پر حضور سے بھی ہے، اور خطاب امت مسلمہ سے بھی ہے. اور جیسا کہ یہ آپ کے علم میں ہے، یہ جو انٹروڈکشن تو دے قرآن کے ضمن میں جو میں لیکچرز دیا کرتا ہوں جب بھی کبھی نئے سرے سے درس شروع ہو رہا ہو، کہ قرآن مجید میں بھی جیسے کہ خطبہ ہوتا ہے، اوریشن، اوریٹری، اس میں جو ہے خطاب کا رخ بدلتا ہے. اگر یہاں مجمع ہے، فرض کیجئے 50,000 آدمی جمع ہے، اور ایک خطیب جو ہے شعلہ بیان کھڑا ہوا تقریر کر رہا ہے، تو کبھی تو وہ براہ راست جو کہ سامنے موجود ہو کے ان سے خطاب کرتا ہے، کبھی وہ فرض کر لیتا ہے کہ شاید حاکم وقت موجود ہے یہاں، پرویز مشرف سے خطاب شروع کر دیتا ہے، یا جب کبھی ایوب خان ہوتے تھے یا کوئی اور ہے. تو اس طریقے سے خطبے کے اندر تحویل خطاب جو ہے یہ اس کے خصائص میں سے ہے. اور اس میں یہ کہ کوئی وارننگ نہیں ہوتی لفظی طور پر. تحریر میں عام طور پر جو تصنیف کا اور تالیف کا جو انداز ہوتا ہے اس میں یہ ہے کہ اب میں کچھ باتیں اہل کتاب سے کرنا چاہتا ہوں، اس کے بعد یہ اب میں چاہتا ہوں کہ کچھ باتیں جو ہیں میں اہل ایمان سے بھی کروں. تو تحریر میں عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ جہاں کہیں بھی مضمون کا رخ بدلنا ہو تو لفظاً اس کی تنبیہ ہوتی ہے کہ اب جو ہے ہمارے خطاب کا رخ جو ہے فلاں طبقہ ہے، اس وقت ہمارے خطاب کا رخ فلاں طبقہ ہے. خطبے میں یہ نہیں ہوتا. اور جیسا کہ قرآن مجید کے اسلوب کے بارے میں میں نے بارہا عرض کیا کہ یہ خطبات پر مشتمل ہے، یہ مجموعہ خطبات الہیہ ہے، اللہ تعالیٰ کے یہ سرمنز ہیں جو وقتاً فوقتاً حضور پر نازل ہوتے رہے ہیں، یہ اوریشنز ہیں، ڈیوائن اوریشنز جو نازل ہوئی ہیں اور ان کو جمع کر دیا گیا ہے. تو ان میں جو ایک تصنیفی ترتیب ہوتی ہے وہ نہیں ہوتی، عام تحریر کے اندر جو انداز ہوتا ہے وہ نہیں ملتا، بلکہ یہ آپ کو خود سمجھنا پڑتا ہے کہ اس آیت کا خطاب کدھر ہے، اس بات کا روئے سخن کس کی جانب ہے. اور اس رکوع میں خاص طور پر ہم یہ دیکھیں گے کہ جیسے اس کی مثال بھی بڑی خوبصورت میرے ذہن میں آئی، میں غور کرتا رہا ہوں چونکہ تحت الشعور میں رہتا ہے کہ اب آئندہ یہ آیات جو ہیں وہ زیر درس آنی ہیں، تو خود بخود جو ہے ذہن کام کرتا رہتا ہے. تو میرا ذہن منتقل ہوا کہ بالکل جو معاملہ سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع میں ہے، یعنی شروع سے دوسرا، وہی معاملہ یہ سورہ آل عمران کے آخری سے پہلے رکوع میں ہے، لاسٹ بٹ ون، یہ بھی دوسرا ہے لیکن یہ آخر سے دوسرا ہے. آخری رکوع تو 20واں ہوگا، تو آخر سے دوسرا جو ہے یہ 19واں رکوع ہے. وہاں پر بھی صورت یہ ہے کہ خطاب جو کیا گیا ہے وَبِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، یہ پورا رکوع جو ہے اس میں بغیر نام لیے یہودیوں سے بھی خطاب ہے اور منافقین سے بھی ہے. اب یہ پڑھنے والے کا کام ہے کہ سمجھے، بلکہ وہاں تو کمال یہ ہے فصاحت اور بلاغت کا کہ جیسے ایسا ہوتا ہے کہ میں نے کئی دفعہ یہ واقعہ سنایا بھی ہے کہ دہلی میں جو نئی دہلی کا جو بڑی مارکیٹ تھی گول، اس میں ایک جوتے کی دکان پر بہت بڑا جوتا بنا کے لٹکایا ہوا تھا سامنے، اور نیچے لکھا تھا فری ٹو ہوم اٹ فٹس، یہ جوتا جس کے پاؤں میں ٹھیک آ جائے وہ لے جائے مفت. اب یہ بھی انداز ہوتا ہے. تو اسی طریقے سے سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع میں ایک کردار کی نقش نگاری کر دی گئی ہے، یہ کردار ہے فری ٹو ہوم اٹ فٹس. اب دیکھ لو کہ یہ کردار کس پر منطبق ہو رہا ہے، اور وہ کردار اس وقت دونوں پر منطبق ہو رہا تھا، یہودیوں پر بھی اور منافقین پر بھی. بالکل یہی معاملہ یہاں ہے کہ اس جو رکوع کے اندر جو اصل گفتگو کا رخ ہے وہ منافقین اور یہود کی طرف ہے. ان دونوں کو جمع کرنے کا ایک خاص سبب بھی ہے، یہ ریلیشن شپ جو ہے یہودیوں اور منافقین کے درمیان، اس کو اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے کہ نفاق کا جو پودا ہے یا نفاق کی جو جھاڑیاں ہیں، جھاڑ جھکاڑ ہے، وہ یہودیوں ہی کے تناور درختوں کے نیچے پروان چڑھی ہیں. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کوئی جنگل ہے تو بڑے بڑے درخت بھی ہیں، تناور درخت ہیں، اونچے ہیں، ان کے نیچے جو ہے وہ جھاڑ جھکاڑ بھی ہے، جھاڑیاں بھی ہیں. تو در حقیقت یہود جو موجود تھے مدینہ کے اندر، اور ان کے 3 قبیلے تھے، 2 تھے یہ عرب قبیلے، اوس اور خزرج، لیکن اوس اور خزرج کے پاس نہ کوئی کتاب تھی، نہ کوئی شریعت تھی، نہ کوئی قانون، نہ کوئی ضابطہ، نہ عالم، نہ کوئی فقیہ، نہ کوئی جج، نہ کوئی کچھ بھی نہیں. یہودی اس اعتبار سے کلچر اور تہذیب اور تمدن کے بہت اعلیٰ مقام پر تھے، صاحب کتاب، ان کی شریعت، ان کے پھر فقہا، علماء، ربانیین، اور اس کے مطابق وہ فیصلے کرتے تھے، معاملات چکاتے تھے، ان کی مذہبی عدالتیں تھیں.
تو ایک روب تھا عام اہل عرب پر ان کے کلچر کا، ان کی تہذیب کا، جبکہ ان پر روب تھا عربوں کی شجاعت کا۔ ظاہر بات ہے شجاعت میں عرب جو ہے وہ زیادہ تھے، ان کے درمیان جب بھی کھاڈا کھڑکتا تھا تو ظاہر بات ہے کہ وہ یہودیوں کو مار پڑتی تھی، اور اس وقت پھر وہ کہا کرتے تھے کہ ابھی تو تم ہمیں دبا لیتے ہو اے اوس اور خزرج کے لوگوں، تم ہمیں مار دے دیتے ہو، لیکن اب آخری نبی کے ظہور کا وقت جو ہے قریب ہے، جب ہم اس کے ساتھ ہو کر تم سے جنگ کریں گے تو تم ہمیں شکست نہیں دے سکو گی۔ ان کا یہی قول ذریعہ بن گیا مدینہ کے اوس اور خزرج کے لوگوں کے ایمان لانے کا، اس لیے کہ پہلی ملاقات جو حضور سے ہوئی تھی یہ سن 10 ہی میں ہوئی ہے، طائف سے واپسی کے فوراً بعد جو حج کا موسم آیا، اس موسم ہی میں حضور کو ایک جگہ گھاٹی میں بیٹھے ہوئے 6 افراد ملے خزرج کے، حج کا موقع تھا، مختلف لوگ ڈیرے لگا کے بیٹھتے تھے، کسی نے وہاں ڈیرا لگا لیا، کسی نے وہاں ڈیرا لگا لیا، تو یہ 6 افراد تھے خزرج کے۔ حضور نے جا کے اپنی دعوت پیش کی کہ میں اللہ کا نبی ہوں اور میں پیغام لے کر آیا ہوں، تو روایات میں آتا ہے کہ انہوں نے ایک دوسرے کو کننکھیوں سے دیکھا، معلوم ہوتا ہے یعنی آنکھوں آنکھوں میں جو پیغام ان کا جو ایکسچینج ہوا، معلوم ہوتا ہے یہ وہ نبی ہے جس کا نام لے کر یہود ہمیں دھمکاتے رہتے ہیں کہ اس نبی کے ظہور کا وقت آ گیا ہے، ہم اس کے ساتھ ہو کر جنگ کریں گے تو ہمیں شکست نہیں دے سکو، لہذا اس سے پہلے کہ یہودی ان پر ایمان لے آئے کیوں نہ ہم ایمان لے آئے، لہذا وہ ایمان لے آئے۔ تو گویا کہ وہ قور ان کا ذریعہ بن گیا تھا۔ بہرحال میں اس وقت عرض یہ کر رہا تھا کہ جہاں تک ویسے شجاعت میں، بہادری میں، میدان کارزار میں پلڑا بھاری رہتا تھا اوس اور خزرج کا، وہاں تہذیب تمدن جو ہے اس کے اعتبار سے پلڑا بھاری تھا یہودیوں کا۔ اوس اور خزرج کے بہت سے لوگ ان کے زیر اثر تھے، ان سے مرعوب تھے، ان سے تعلقات رکھتے تھے، ان کی بیٹھکوں میں جا کر بیٹھتے تھے، اور وہ سرمایہ دار بھی تھے، لہٰذا ظاہر بات ہے کہ ان کی بیٹھکوں کے اندر جو ہمارے ہاں سندھ میں اوتاق کہلاتے ہیں اور سرحد میں حجرا کہلاتا ہے، وہ جتنا بڑا آدمی ہوگا اس کا اتنا بڑا حجرا ہوگا، وہاں پہ لوگ بیٹھے ہوں گے، ان کی توازو ہوتی رہے گی مسلسل، وہی سندھ میں اوتاق کا معاملہ ہوتا ہے۔ تو اسی طریقے سے ان کے پاس جا کر یہ بیٹھتے تھے، تو در حقیقت انہی کے زیر اثر پھر یہ اوس اور خزرج کے لوگوں میں نفاق کا پودا پروان چڑھا، کہ چونکہ دونوں قبیلوں نے بحیثیت مجموعی حضور پر ایمان لانے کا گویا کہ اعلان کر دیا، کوئی فارمل اعلان تو نہیں ہوا، ڈیفیکٹو یہی ہوا ہے کہ اوس اور خزرج کے تقریباً تمام سربر آوردہ افراد جو ہیں وہ ایمان لیا۔ اب قبائلی زندگی میں یہی ہوتا ہے، جب جو بڑے لوگ ہیں، ایلڈرز آف دی کلینز ہیں، جنہیں کہ ہمارے سر میں مشر کہتے ہیں بڑے لوگ، اب جب وہ لوگ ایمان لے آئے تو گویا کہ سب ایمان لے آئے، لیکن یہ کہ ان کے عوام کا معاملہ یہ رہتا تھا کہ اب وہ ان کو اپنے بڑوں کی بات بھی مان کر وہ ایمان تو لے آئے، لیکن یہودیوں کے زیر اثر تھے، ان سے مرعوب تھے، ان کے پاس بیٹھتے اٹھتے تھے، ان کے ساتھ گفتگو ہوتی تھی، اور ان سے پھر جو اثر لیتے تھے اس کے بنا پر ان کے دلوں کے اندر وہ نفاق پیدا ہوا کہ لا الہ الا ولا الہ الا، نہ ادھر یکسور ہے نہ ادھر یکسور ہے۔ اس حوالے سے در حقیقت میں پھر وہ بات دہرا رہا ہوں کہ جیسے جنگل کے اندر اونچے اونچے درختوں کے نیچے جھاڑ جھکاڑ جو ہے پیدا ہو جایا کرتا ہے، اسی طرح کی انڈر گروتھ تھی یہ نفاق جو ہے، یہ انڈر گروتھ تھی ان بڑے جو درخت تھے یہود کے علماء اور یہود کے سردار اور یہود کے لوگ جو تھے سرمایہ دار، ان کی انڈر گروتھ۔ لہذا سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع میں بھی ان دونوں سے گویا کہ اس طرح خطاب ہے، اور ایک ایسا کردار وہاں پیش کر دیا گیا جو دونوں پر منطبق ہو رہا ہے، تاویل خاص کے اعتبار سے وہ زیادہ منطبق ہے یہودیوں پر، تاویل عام کے اعتبار سے وہ زیادہ منطبق ہے منافقین پر۔ لیکن اب اس کی میں وضاحت نہیں کروں گا کہ تاویل خاص اور تاویل عام میں کیا فرق ہے، تفصیل سے میرے انٹروڈکٹری لیکچرز کے اندر یہ چیزیں آتی ہیں۔ وہی معاملہ اس رکوع کا ہے، اس تمہید کے بعد آئیے، اب اس کے بعد انشاءاللہ آسانی سے یہ تمام چیزیں ہم سمجھتے چلے جائیں گے۔ لقد سمع الله قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء، یقیناً اللہ نے سن لی ہے بات ان کی جنہوں نے یہ کہا کہ اللہ تو فقیر ہے ہم ہیں غنی۔ اب یہ ایک استہزائیہ جملہ تھا جو یہودیوں کی زبان سے بھی نکلتا تھا اور اسی طرح منافقین کی زبان سے بھی نکلتا تھا، جب بار بار قرآن میں آتا تھا اللہ کی راہ میں خرچ کرو، اللہ کو قرض حسنا دو، من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے وہ جو اللہ کو قرض حسنا دے، کیا معنی ہوئے؟ اب اہل ایمان تو اس کا مطلب جو ہے خوب سمجھتے تھے، مراد اللہ کی راہ میں خرچ کرو، اللہ اسے اپنے ذمے قرض سے تعبیر کر رہا ہے کہ اس کا بھرپور صلہ تمہیں دے گا، نہ صرف تمہارا اصل زر لوٹائے گا، 700 گنا تمہیں اس کے اندر جو ہے اور اجر و ثواب اس سے بھی زیادہ۔ یہ سورہ بقرہ کے اندر مسلسل دو رکوع جو ہیں وہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ جو انفاق فی سبیل اللہ کے موضوع پر ہیں۔ اس حوالے سے
لیکن اب انہوں نے اس کا مفہوم کیا نکالا؟ قرض تو وہی مانگتا ہے نا جو مفلس ہو، قلاش ہو، جس کو احتیاج ہے، محتاج ہے، ضرورت مند ہے۔ دیکھو جی ہر وقت یہی بات ہے، اللہ کو قرض ہو، اللہ کو خرچ کرو، اللہ کے لیے خیرات کرو، صدقہ کرو، تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، اللہ تو فقیر ہے، مفلس ہے، قلاش ہے، ہم ہیں غنی جن سے کہ قرض مانگا جا رہا ہے۔ یہ ان دونوں کا قول ہے، اور ہو سکتا ہے کہ یہ بات پہلے یہودیوں نے کہی ہو، اور پھر یہ کہ خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رنگ پکڑتا ہے، اسی سے انہوں نے جو منافقین تھے ان کے زیر اثر انہوں نے وہاں سے کیچ کر لی ہو۔ اس لیے کہ اس آیت کا اصل رخ جو ہے معلوم ہو رہا ہے وہ منافقین سے زیادہ جو ہے اہل کتاب ان کی یہود کی طرف ہے۔ سنکتب ما قالوا، اس میں بڑا غیظ اور غضب پنہا، ہم لکھ رکھیں گے وہ جو کچھ کہ یہ کہ انہوں نے کہا ہے، یعنی اس میں دھمکی ہے کہ جو کچھ انہوں نے کہا ہے اب یہ سکاٹ فری نہیں جائیں گے، اس کی جواب دہی نہیں کرنی پڑے گی۔ جتنی بڑی گستاخی کا جملہ ان کی زبان سے نکلا ہے اللہ کی جناب اور شان میں، اس کا بھرپور ان کو جو ہے اس کی سزا ملے گی۔ سنکتب ما قالوا، ہم لکھ رکھیں گے وہ جو کچھ کہ انہوں نے کہا۔ وقتلہم الانبیاء بغیر حق، اسی طرح ہم نے لکھ کر رکھا ہوا ہے ان کا قتل کر دینا اپنے نبیوں کو ناحق۔ یہ جو یہود کی تاریخ کا پچھلا واقعہ ہے کہ انہوں نے بہت سے نبیوں کو قتل کیا ہے، حضرت یحییٰ علیہ السلام کو ایک یہودی بادشاہ نے قتل کیا نا، اور ایک ڈانسر، ایک رقاصہ کی فرمائش پر، سلومی، جو کہ ویسے بھی یعنی اس کے لیے بہت ہی ایک یعنی غلط حرکت تھی کہ اپنے بھائی کی بیوی کو اس نے اپنے گھر میں ڈالا ہوا تھا، اور اس کی وہ بیٹی تھی، اور اس سے بھی وہ چاہتا تھا اپنے ناجائز تعلقات استوار کرنا، تو اخلاقی اعتبار سے کرپشن کی انتہا ہو چکی تھی۔ لیکن اسی کی فرمائش کے اوپر حضرت یحییٰ علیہ السلام، وہ جن کی کہ مذہب میں اور شان میں جو الفاظ آئے ہیں سورہ آل عمران میں، ان سب کی جو کیفیت ہے، لیکن یہ کہ انہیں قتل کر دیا گیا، حضرت زکریا قتل کیے گئے، حضرت یحییٰ قتل کیے گئے۔ تو یہ جو یہودی قتل کرتے رہے اللہ کے نبیوں کو، وہ بھی ہم نے لکھا ہوا ہے، رکھا ہوا ہے، اس کا ایک ایک حساب کتاب ان سے لیا جائے گا۔ وَنَقُولُ ذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ، اور اس دن پھر ہم کہیں گے کہ اب چکھو مزہ اس جھلسا دینے والے، جلا دینے والے، خاک جلا کر راکھ کر دینے والے عذاب کا مزہ چکھو۔ حریق کہتے ہیں کسی شے کو جلا کر ختم کر دینا، اگرچہ جہنم کی وہ آگ ختم نہیں کرے گی، لا تبقی ولا تذر، نہ باقی رہنے دے گی نہ چھوڑے گی، لیکن یہ کہ ثم لا یموت فیہا ولا یحیی، نہ اس میں زندگی ہوگی اور نہ موت ہوگی، بلکہ وہ زندگی کی وہ کیفیت جو ہے عذاب کی وہ مسلسل جاری رہے گی۔ ذالک بما قدمت ایدیکم، اور یہ سب کچھ ہے بسبب اس کے کہ جو کچھ تمہارے ہاتھوں نے آگے بھیجا۔ ہم ظالم نہیں ہیں، وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامِ لِلْعَبِيدِ، اور یقیناً اللہ تعالیٰ ظلم کرنے والا نہیں اپنے بندوں پر۔ یہ تمہارے اپنے کرتوت ہیں، تمہارے اپنے اعمال ہیں، تمہارا اپنا وہ سارا رویہ اور طرز عمل ہے جو تم نے ہمارے نبیوں اور داعیان خیر اور داعیان الحق کے جواب میں اختیار کیا تھا، یہ اس کا مزہ چکھو۔ ذوقوا عذاب الحریق، اب یہ جلا دینے والی، جلس دینے والی آگ کا مزہ چکھو۔ الذین قالوا ان اللہ عہد الینا، یقیناً وہ لوگ کہ جنہوں نے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ نے تو ہم سے ایک عہد لے رکھا ہے، اللہ نؤمن لرسول، کہ ہم کسی رسول پر ایمان نہ لائیں، حتی یاتینا بقربان تاکلہ النار، یہاں تک کہ وہ ہمارے سامنے پیش کرے ایسی قربانی جسے آگ کھا جائے۔ اب یہ ان کا ایک بہانہ تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کیوں نہیں لاتے، دعویٰ ان کا یہ تھا کہ ہم بھی مومن ہیں۔ جو سورہ بقرہ کا دوسرا رکوع ہے وہ شروع اس سے ہوتا ہے کہ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، وہاں ایمان بالرسالت کا ذکر نہیں ہے۔ لوگوں میں سے ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم ایمان رکھتے ہیں اللہ پر اور یوم آخر پر، حالانکہ وہ مومن نہیں ہے۔ یہودیوں کا کہنا یہ تھا کہ دیکھیے، توحید کو ہم مانتے ہیں، اللہ کو ہم مانتے ہیں، آخرت کو ہم مانتے ہیں، دونوں باتیں بنیادی مان لی، اب اگر رسالت کو ہم نے، اگر فرض کیجئے محمد رسول ہے بھی، نہیں مانا تو کیا ہوا؟ ایک رسول کو نہیں مانا نا، ہم ایک رسول کو ماننے والے، موسیٰ کے ماننے والے اور سینکڑوں نبیوں کے ماننے والے، وہ تمام جو بھی پروفٹس آف دی اولڈ ٹیسٹمنٹ ہیں ان سب کے ہم ماننے والے، جن کی کتابیں، چھوٹے چھوٹے صحیفے جو ہیں آج آپ کو اولڈ ٹیسٹمنٹ میں، عہد نامہ قدیم کے اندر ملتے ہیں، ان سب کو وہ مانتے تھے۔ تو نبیوں کو ہم مانتے ہیں، رسولوں کو ہم، ایک رسول فرض کیجئے اگر ہے بھی محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ہم نے ان کا انکار کر دیا، تو ہم نے ایک لمبی چوڑی جماعت میں سے ایک کا انکار کیا نا، باقی سب کو ہم نے مانا، اللہ کو ہم نے مانا، توحید کو ہم نے مانا، آخرت کو ہم نے مانا، تو ہمیں بھی مومن تسلیم کیا جائے۔ یہ ان کا کلیم تھا کہ صرف اس بنا پر کہ ہم محمد کو نہیں مانتے صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں کافر قرار نہیں دیا جا سکتا۔ یہی بات جو ہے در حقیقت اب ان کی طرف سے یہاں آ رہی ہے
کہ ہم تو اس لیے ایمان نہیں لا سکتے محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہم سے تو اللہ نے ایک عہد لے رکھا ہے، حالانکہ اس نری جھوٹی بات ہے، پوری تورات میں اولڈ ٹیسٹمنٹ میں کہیں یہ عہد نہیں ہے۔ ایک حقیقت کے اوپر انہوں نے ایک غلط مفروضے کی بنیاد قائم کر کے اسے ایک اصول کی شکل دے دی کہ اللہ نے ہم سے عہد لے رکھا ہے کہ ہم کسی رسول پر ایمان نہیں لائیں گے جب تک کہ وہ ایسی قربانی پیش نہ کرے جسے آگ کھا جائے۔ یہ زمانہ قدیم سے اصل میں ایک معاملہ چلا آ رہا تھا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، جبکہ انسان ابھی عہد طفولیت میں تھا، تو جیسے بچوں کو کھلونوں سے کھلایا جاتا ہے، بہلایا جاتا ہے، ایسے اس زمانے میں خرق عادت چیزیں بہت ہوتی تھیں۔ انسان ابھی ذہنی اعتبار سے، شعور کے اعتبار سے تو اس سطح پر آیا نہیں تھا کہ عقلاً اپنے شعور کے اعتبار سے کو بات کو سمجھ سکے، تو انہیں جو ہے خرق عادت، معجزات، ہر طرح کی اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ دکھائی جاتی تھیں۔ ان میں سے ایک یہ بھی تھی کہ اگر کوئی اللہ کا بندہ کوئی شے اللہ خدمت میں پیش کرتا تھا صدقے کے طور پر، قربان، قربان کہتے ہیں تقرب کے لیے، قربانی جسے ہم کہتے ہیں، قربانی کس لیے؟ تقرب اللہ، اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کا ذریعہ بناتے ہیں۔ مثلاً جو لوگ بھیڑے بکریاں پالتے تھے، وہ کوئی اپنی بھیڑے بکریاں لے آئے ایک دو، یہ ہم اللہ کی جناب میں پیش کرتے ہیں، یہ ہماری طرف سے صدقہ ہے، قربانی ہے۔ جو کوئی کھیتوں میں کام کرتے تھے، وہ جو کچھ کھیت کے اندر انہوں نے بویا تھا اور اب کاٹا ہے، وہ اس میں سے کچھ لا کر پیش کر دیتے تھے۔ اور پھر یہ کہ آسمان سے ایک شعلہ اترتا تھا، اس قربانی کے اللہ کے جناب میں قبول ہونے کی علامت یہی تھی کہ آسمان سے شعلہ اترا جس نے اس چیز کو بھسم کر دیا۔ وہ اگر بھیڑ بکری جو تھی وہ بھسم ہو گئی، جل کر راکھ ہو گئی، وہ اگر کوئی گندم وغیرہ کوئی شے تھی وہ جل کر بھسم ہو گئی، آگ کا آسمان سے اتر کر اس قربانی کو کھا جانا یہ علامت تھی اس بات کی کہ یہ قربانی اللہ نے قبول کر لی۔ چنانچہ سورہ مائدہ میں جو تفصیل آئی ہے حضرت آدم کے دو بیٹوں کے درمیان جو جھگڑا ہوا، ایک بیٹا وہ تھا کہ جس نے قربانی پیش کی، دوسرے نے بھی قربانی پیش کی، کہا یہی جاتا ہے کہ ایک جو ہے وہ بھیڑی چرواہا تھا، بھیڑے بکریاں پالتا تھا، وہ اپنے لے آیا، ایک کاشت کرتا تھا وہ اپنے لے آیا۔ اب اس کے بعد یہ کہ سورہ مائدہ میں فرمایا گیا ہے تو ایک کی قربانی تو قبول ہو گئی، دوسری کی نہیں ہوئی، اب کیسے معلوم ہوا یہ؟ آج ہم اگر قربانیاں دیتے ہیں تو ہمیں کیا معلوم قبول ہوئی کہ نہیں؟ اللہ بہتر جانتا ہے کس کی قربانی قبول ہوئی اللہ کی جناب میں اور کس کی نہیں ہوئی ہے۔ 25,000 کا بکرا آپ نے اللہ کے راہ میں ذبح کر دیا ہے، لیکن اگر آپ کی نیت جو ہے وہ نمود کی تھی، دکھاوے کی تھی، شہرت کی تھی، تو دھیلے بھر کی قربانی نہیں ہے اللہ کی نگاہ میں۔ لیکن کسی نے واقعی خلوص کے ساتھ، تقویٰ کے ساتھ اپنی جائز کمائی، حلال کی کمائی میں سے پیٹ کاٹ کر کوئی چیز جو ہے وہ اس کے لیے جانور خریدا ہے، اللہ کی راہ میں قربان کر رہا ہے، اس کا اللہ تعالیٰ کے ہاں قبولیت ہو جائے گی۔ لَن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا ولکن ینالہ التقویٰ منکم، ان قربانیوں کا نہ خون اللہ تک پہنچتا ہے نہ گوشت پہنچتا ہے، ہاں تمہارا تقویٰ اگر دل میں ہے تو وہ اللہ تک پہنچ جاتا ہے، لیکن ہمیں کچھ پتہ نہیں ہوتا، کوئی انڈیکیٹر نہیں ہے ہمارے پاس کہ یہ قربانی قبول ہو گئی یا نہیں ہوئی، فلاں کا حج قبول ہو گیا فلاں کا نہیں ہوا، کیا پتہ ہمیں۔ لیکن اس وقت یہ تھا کہ انسانوں کو، جیسا کہ میں نے عرض کیا، وہ عہد طفولیت کی بات تھی، تو اس وقت یہ بھی تھا۔ چنانچہ یہ معاملہ کچھ بعد انبیاء کا رہا ہے بنی اسرائیل میں سے بھی، لیکن یہ واقعہ ہونے کے باوجود ایسی کوئی شے نہیں تھی کہ ہر نبی کے لیے لازم ہے کہ وہ قربانی پیش کرے تبھی اسے نبی مانا جائے گا، یہ ان کا اضافہ ہے اس پر۔ یعنی ایک بات تھی واقعتاً، حقیقتاً تھی، اس کا وجود تھا، لیکن اس کو جنرلائز کر کے، اسے قانون کی شکل دے کر، قاعدے کی شکل دے کر، ایک رول بنا کر جو پیش کیا ہے عذر کے طور پر کہ محمد بھی وہی کچھ دکھائیں تو ہم مان لیں گے۔ جیسے کہ قریش کے لوگ کہتے تھے کہ اگر آپ، اے نبی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ ہمیں اس طرح کی نشانیاں دکھائیں، آپ کے لیے جو ہے مکے کے اندر فوری طور پر جو ہے باغ تیار ہو جائے، کھجوریں بھی ہوں اس میں اور انگوروں کی بیلیں بھی ہوں، سب کچھ ہو، یا یہ کہ آپ یہاں کوئی چشمہ برآمد کر کے ہمیں دکھا دیجئے، فوری طور پر چشمہ برآمد ہو جائے آپ کے حکم سے، یا یہ کہ آپ ذرا آسمان سے پر چڑھ کر اور پھر دیکھیں، ہم دیکھیں کہ اتر رہے ہیں آپ اور کتاب آپ کے ہاتھ میں، کتاب لے کر آپ آئے۔ یہ سورہ بنی اسرائیل میں سارے ان کے مطالبات درج ہیں۔ تو جس طریقے سے وہ کہتے تھے کہ اگر یہ دکھائیں گے تو ہم مان لیں گے، ایسے ہی یہود نے کہا الذین قالوا ان اللہ عہد الینا، یہ ہے جھوٹ اس میں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سے عہد لیا۔ آج بھی وہ تورات میں، اولڈ ٹیسٹمنٹ میں کسی جگہ پر ایسی بات نہیں دکھا سکتے کہ اللہ نے یہ عہد ان سے لیا ہو اور یہ کوئی مستقل ضابطہ اور قاعدہ اور قانون جو ہے وہ شریعت کا بیان ہوا ہو۔ اللہ نؤمن الرسول حتی یاتینا بقربان، کہ ہم کسی رسول پر ایمان نہیں لائیں گے جب تک کہ وہ ایسی قربانی نہ دکھائے، پیش کرے، تاکلہ النار، جسے آگ بھسم کر دے، کھا جائے۔ قل، اے نبی کہہ دیجئے، قد جاءکم رسل من قبلی، تمہارے پاس آتے رہے رسول مجھ سے پہلے بھی،
بالبینات، واضح نشانیاں لے کر، واضح معجزات لے کر، وباللذی قلتم، اور وہ چیزیں بھی بعض ان میں سے لائے جو تم کہہ رہے ہو، تمہارے استقاضے کو بھی بعضوں نے پورا کیا، فلما قتلتموہم ان کنتم صادقین، تو تم نے ان کو قتل کیوں کیا اگر تم سچے ہو؟ اصل میں تو خباثت تمہارے اندر جو ہے وہ سرایت کر گئی ہے، تمہارے اندر جو ہے وہ در حقیقت یہ تو اوپر کی باتیں ہیں، ذالک قولہم بافواہہم، یہ تو ان کے منہ کی باتیں ہیں، جو منہ کا جھاگ ہے، پھاگ ہے جو کھیل رہے ہیں، دلوں کے اندر خبث ہے، دلوں کے اندر بے ایمانی ہے، دلوں کے اندر خباثت بھری ہوئی ہے، تو ان سب نے جبکہ انہوں نے اس قسم کے معجزے بھی دکھا دیے تھے، پھر بھی تم نے انہیں قتل کیا۔ فَإِن كَذَّبُوكَ، اب دیکھیے رخ بدل گیا حضور کی طرف، تو اے نبی اگر یہ آپ کو جھٹلا رہے ہیں، فَقَدْ كُذِّبَ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ، اب اس میں حضور کے لیے دلجوئی کا انداز ہے، تو آپ سے پہلے بہت سے رسولوں کی تکذیب کی گئی، یہ کوئی نئی بات نہیں ہو رہی ہے کہ آج آپ کو جھٹلایا جا رہا ہے، بہت سے رسول ہمارے انہیں جھٹلایا گیا۔ اب آپ اندازہ کریں، جیسا کہ سورہ عنکبوت کے اندر بھی واضح کیا گیا، چونکہ وہ سن 6 نبوی میں نازل ہوئی سورت، جبکہ پرسیکیوشن جو ہے، فزیکل پرسیکیوشن اور ٹارچر جو ہے اہل ایمان کا، وہ اپنے عروج کو پہنچ چکا تھا، نقطۂ عروج کو، کلائمیکس، اس وقت یہ کہا گیا کہ دیکھو تم سے پہلے حضرت نوح علیہ السلام 950 برس تک دعوت دیتے رہے، اور محدود چند لوگوں کے علاوہ کوئی ایمان نہیں لایا۔ اس پہ گھبرانے کی بات نہیں ہے، ہمارے تو انبیاء کا معاملہ یہ رہا، انہوں نے صبر کیا، انہوں نے استقامت کا ثبوت دیا، فصبر کما صبر اولو العزم من الرسل، تو اے نبی صبر کیجئے جیسے کہ ہمارے اولو العزم پیغمبر صبر کرتے رہے ہیں، یہاں تو ایک سے ایک نے بڑھ کر جو ہے صبر کی جو ہے داستان رقم کی ہے۔ تو فقط کذب رسل من قبل، آپ سے پہلے بھی بہت سے رسولوں کی تکذیب کی گئی، جاؤ بالبینات والزبر والکتاب المنیر، وہ بھی لے کر آئے تھے، 3 الفاظ یہاں آئے ہیں، بالبینات، واضح چیزیں، بین کہتے ہیں ایک ایسی شے کو جو از خود واضح ہو، ایک شے وہ ہے کہ جس کے ثبوت کے لیے دلیل کی ضرورت ہو، استشہاد کی ضرورت ہو، ایک وہ ہے جو از خود ظاہر ہو، اس کو کسی بھی خارجی دلیل، کسی خارجی استشہاد کی ضرورت نہیں۔ جس جیسے کہ ہمارے ہاں ہے کہاوت، بلکہ یہ مصرع ہے، آفتاب آمد دلیل آفتاب، جب سورج طلوع ہو جائے تو اپنے وجود پر وہ خود بہت بڑی دلیل ہے، اسے کسی اور اضافی دلیل کی حاجت نہیں ہے۔ بلکہ اگر آپ جو ہے فرض کیجئے سورج طلوع ہے، اور کوئی شخص انکار کر رہا ہے سورج تو نہیں طلوع ہوا ابھی، اب آپ دلیلوں سے سمجھانے کی کوشش کریں، کون سی دلیل لائیں گے اسے؟ سورج جو سامنے چمک رہا ہے اس سے زیادہ چمکدار کون سی دلیل ہوگی کہ جو اسے منوائے گی؟ وہ تو مطلب یہ ہے کہ انتہائی ہٹ دھرم انسان ہے، اور وہ اب ہٹ دھرمی کی وجہ سے وہ انکار پر اڑا ہوا ہے۔ تو بینات اصل میں کہتے ہیں ان چیزوں کو جو از خود واضح ہو، از خود روشن ہو، مبرہن ہو، جن کے لیے کہ کسی اور برہان کی ضرورت نہ ہو۔ اور اس کا اطلاق عام طور پر قرآن میں ایک تو معجزات پر ہوا ہے، معجزہ وہ شے ہوتی تھی جو از خود روشن ہو جاتا تھا، کہ یہ بات جو ہے کسی انسان کے، کسی بشر کی قوت میں یہ بات نہیں تھی کہ جو سامنے دکھا دی گئی ہے، کہ ایک چٹان ہے اور اس چٹان میں سے گابن اونٹنی جو ہے ان کی اپنے مطالبے کے مطابق گابن اونٹنی برآمد ہو گئی لوگوں کے نگاہوں کے سامنے، اب معلوم ہوا کہ واقعتاً یہ کسی انسان کا کام نہیں، یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معجزے، تو یہ ہے بینات۔ لیکن قرآن مجید میں یہ لفظ واضح دلائی کے لیے بھی آیا ہے، ایسی توحید کے بارے میں باتیں، معاد کے بارے میں باتیں، کہ جو بالکل از خود روشن ہو، واضح ہو، فطرت انسانی انہیں فوراً لبق کر تسلیم کر لے، اگر وہ فطرت سلامتی پر ہے، صحت پر ہے، برقرار ہے، تو فوراً تسلیم کر لے، وہ بھی بینات ہیں۔ تو وہ بینات بھی لے کر آئے، وہ زبر، زبر جو ہے یہ جمع ہے زبور کی، زبور اصل میں تو کہتے ہیں ٹکڑے کو، یعنی چھوٹے چھوٹے ٹکڑے، چھوٹے چھوٹے ٹکڑے، یہ مضامیر جو ہے، جو زبور کتاب ہے حضرت داؤد علیہ السلام کو جو دی گئی تھی، وہ اصل میں جیسے گیتانجلی جو ہے وہ ایک کتاب جو ہے، اس میں بھی کچھ حمد کے ترانے ہیں، اسی طریقے سے زبور جو ہے در حقیقت وہ حمد کے ترانوں پر مشتمل ہے، اور وہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے علیحدہ علیحدہ ہیں، ان کو زبور کہا گیا ہے۔ اور زبر جو ہے پھر یہاں پر جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ یہ ہے جو چھوٹے صحیفے دیے گئے، اللہ تعالیٰ نے کتابیں دی ہیں، وہ کتابیں تو 4 ہیں، تورات، انجیل، زبور، قرآن، جامع ترین کتاب قرآن، اس کے علاوہ صحیفے دیے گئے ہیں، صحف ابراہیم و موسیٰ، صحیفے ابراہیم کے کہاں ہیں، کس جگہ ہیں ہمیں نہیں معلوم، لیکن اور صحیفے، یہ دانیال نبی کا صحیفہ ہے، یہ فلاں نبی کا صحیفہ، یہ جو ہے یہ بکس آپ کو مل جاتی ہیں اولڈ ٹیسٹمنٹ میں، تو یہ صحف ہے، یہ زبر ہے۔ والکتاب المنیر، اور روشن کتاب، یہ روشن کتاب سے یہاں مراد جو ہے وہ تورات ہے، تورات کتاب ہے،
پہلی کتاب جو نازل ہوئی وہ تورات ہے، آخری کتاب جو نازل ہوئی وہ قرآن ہے، درمیان میں زبور اور انجیل۔ زبور میں صرف حمد کے ترانے ہیں، کوئی احکام نہیں ہے، کوئی شریعت کے احکام نہیں ہے، کچھ نہیں ہے۔ اسی طریقے سے انجیل میں حکمت ہے، اخلاق عالیہ کی تعلیم ہے، روحانیت کی تعلیم ہے، وہاں پر بھی کوئی قوانین شرعی جو ہے اور فقہی حلال و حرام کے بیان نہیں ہوئے۔ قرآن مجید یہ ہے جامع ترین، کہ اس کے اندر آپ کو معلوم ہے کہ اللہ کے احکام شریعت بھی ہیں، اس میں حکمتیں بھی ہیں، اس میں حمد کے ترانے بھی ہیں، یہ گویا کہ جامع ترین اور مکمل ترین کتاب ہے۔ لیکن قرآن سے پہلے کتاب جو ہے جہاں ذکر ہو رہا ہے اہل کتاب کا، تو الکتاب المنیر سے یہاں پر مراد ہے روشن کتاب، اس لیے کہ سورہ مائدہ میں بھی فرمایا انا انزلنا التورات فیہا ہدم و نور، ہم نے تورات نازل کی تھی جس میں ہدایت بھی تھی نور بھی تھا۔ تو یہ جو کتاب منیر ہے روشن کتاب وہ تورات ہے۔ کل نفس ذائقت الموت، ہر زی نفس کو، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھ کر رہنا ہے۔ وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ، اور تمہیں اجر تمہارے بدلے پورے پورے دے دیے جائیں گے۔ اب یہ توفع، یہ یہاں پر آپ دیکھیے وفا یوفی، پورا پورا دے دینا، کسی نے پورا دے دیا وفا یوفی توفیتن، اور اسی کا مفعول بنے گا ثم، یہ مجہول، ثم توفونا، پھر تمہیں پورا پورا دے دیا جائے گا، اجورکم قیامت کے دن یوم القیامہ تمہارے سارے اجر، بھلائی کا بدلہ بھلا، برائی کا بدلہ برا، برائی کی سزا ملے گی تو بھرپور ملے گی، اور نیکی کا بدلہ ملے گا تو نہ صرف بھرپور بلکہ اضافوں کے ساتھ ملے گا، وہ تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے جتنا چاہے اس کے اندر اضافہ کرے، اگرچہ گناہ کی سزا اس کے جرم کے متوازی اور متوازن وہ ملے گی، جتنا اس کا جرم ہے اتنی سزا، لیکن جہاں تک تعلق ہے نیکی کے اجر کا وہ اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے جتنا چاہے گا اضافہ کر دے گا۔ ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء، فمن زحزح عن النار، باقی اونچے درجات جو ہیں وہ تو اور بہت بڑی بات ہو جائے گی، لیکن اصل کانٹے کی بات کیا ہے، فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز، جو کوئی بھی بچا لیا گیا آگ سے اور داخل کر دیا گیا جنت میں تو وہ کامیاب ہو گیا۔ فزتو رب الکعبہ، یہ فاز ہی سے وہ نصب بنا ہے، فزتو میں کامیاب ہو گیا۔ جب ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ غزوہ بدر کے بعد یہ قریش کے قابو میں کوئی آگئے، ایک صحابی لمبا واقعہ ہے وہ، میں صرف وہ بیان کر رہا ہوں ان کا معاملہ، تو اب وہ سب کے سب جو ہے ان کو قتل کر کے اپنے اپنے جو مقتولین تھے بدر کے، ان کا جو ہے وہ اپنے آتش انتقام جو ہے اسے بجھانا چاہتے تھے۔ اب کیا کیا، ان کو لے کر ایک درخت سے باندھ دیا، کوئی اپنا جو ہے نیزہ لے کر کھڑا ہے تیار ہے کہ میں نیزہ گھونپوں گا ان کے اندر، کسی نے وہ اپنے دور سے وہ جو ہے اپنی کمان جو ہے کھینچی ہوئی ہے کہ میں تیر ماروں گا اس کو، وہ سارے جو ہیں کھڑے ہوئے، ہر ایک کا یہ ہے کہ میں ان کے اوپر سے اپنا غصہ اتاروں، ان کے اوپر اب کچھ وار کر کے۔ تو جب پہلا نیزہ ان کے جگر میں کسی نے چبھویا ہے تو انہوں نے کہا فزتو رب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا، یعنی یہ کہ میں اگر اللہ نے مجھے ثابت قدمی عطا فرمائی، یہ بھی ہو سکتا تھا کہ معافیہ مانگتے گڑ گڑاتے اور خوش آمدے کرتے، خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ مرتد ہو جاتے کہ میں جان بچانے کے لیے جو ہے میں مرتد مرتد ہونے کو تیار ہوں، دین میں قانونی اعتبار سے اس کی بھی اجازت ہے، جان بچانے کے لیے عارضی طور پر کلمہ کفر کہہ دینا اگر دل کے اندر اس کا کوئی اثر نہ پہنچے، صرف یہ کہ جان بچانے کے لیے تو اس کی اجازت ہے، رعایت ہے، اللہ تعالیٰ نے کمزور لوگوں کی رعایت بھی رکھی ہے، لیکن نہیں، وہ صبر اور استقامت اس کے اوپر جو انہوں نے اپنی کیفیت دیکھی کہ اب تو بس ٹھیک ہے میں کامیاب ہو گیا، فزتو رب الکعبہ۔ تو یہاں پر فرمایا فقط فاز، فقط فاز فوزا عظیما، وہ کامیاب ہو گیا بہت بڑی کامیابی کے ساتھ۔ وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، اور نہیں ہے دنیا کی زندگی مگر دھوکے کا سامان۔ اس آیت پر ذرا توجہ کرنے کی ضرورت ہے، اس کا ظاہری سا جو ایک مقصد نکلتا ہے وہ تو پھر رہبانیت کی طرف لے جاتا ہے، اگر یہ دنیا دھوکے کی ٹٹی ہے تو اس کو چھوڑو، ترک کرو، جاؤ کہ ان جنگلوں میں دھونی دبا کے بیٹھو، نہیں، یہ اسلام کی تعلیم نہیں ہے۔ الدنیا مزرعۃ الآخرہ، یہ حدیث ہے بہت ہی جامع بہت عمدہ، الدنیا مزرعۃ الآخرہ۔ مجھے یاد ہے جب میں ایم اے اسلامیات جو ہے اس کا امتحان دے رہا تھا تو اس حدیث کے اوپر آیا تھا کہ ذرا
اس کی تفصیل بیان کی جائے. تو میں نے جواب لکھا تھا, بعد میں تذکرہ میں نے سنا کہ منتخب الحق صاحب رحمہ اللہ جو ہمارے ڈین تھے, انہوں نے بہت تعریف کی تھی میرے اس جواب کی جو میں نے اپنے اس کے پرچے میں لکھا تھا. تو یہ حدیث جو ہے, اب دنیا مزرات الآخرہ, دنیا کھیتی ہے آخرت کی, یہاں بو گے تو وہاں کاٹو گے, اگر یہاں بو گے نہیں تو کاٹو گے کہاں, بونا یہاں ہے کاٹنا وہاں ہے. اگر تو یہ ذہن میں رہے تو یہ دنیا جو ہے یہ بہت قیمتی شے ہے, حیات دنیاوی کا ایک لمحہ نہایت قیمتی ہے, ہر لمحہ امر ہے, اٹل ہے, دائم ہے, اگر مقصود آخرت رہے اور دنیا اس کے حصول کا ذریعہ بنے. صرف دنیا فی نفس سے ہی مطلوب نہ ہو, مقصود نہ ہو, بلکہ اس کو ذریعہ سمجھا جائے آخرت کی کمائی کرنے کا, کہ یہاں ہم نے بونا ہے وہاں کاٹنا ہے, یہاں کاشت کرنی ہے تخم ریزی کرنی ہے, فصل کو پالنا ہے, پوسنا ہے, پانی دینا ہے, سب کچھ کرنا ہے, فصل وہاں جا کے کاٹنی ہے, نتیجہ وہاں نکلے گا. اس اعتبار سے تو دنیا ایک بہت بڑی حقیقت ہے, حیات دنیاوی کا ہر لمحہ بہت قیمتی ہے, اس لیے کہ اس میں جو نتائج نکلنے والے ہیں, یہ زندگی تو ہماری جو ہے یہ فائنائٹ ہے, محدود ہے, کتنی بھی ہو, 100 برس کی ہو, کوئی 150 برس کا ہو کر مر گیا تب بھی بہرحال اس کو مرنا تو ہے ہی نا آخر, وہ اٹرنل ہے, فائنائٹ کا اور انفائنائٹ کی تو کوئی نسبت ہے ہی نہیں. تو اس فائنائٹ دور میں جو کام آپ کر رہے ہیں اس کے نتائج آپ کو ملیں گے انفائنائٹ زندگی کے اندر پھیلے ہوئے. اس اعتبار سے اس زندگی کا ہر لمحہ اپنی اہمیت کے اعتبار سے انفائنائٹ ہے, نتیجے کے اعتبار سے انفائنائٹ ہے, یہ جو ہے در حقیقت لامحدود ہے. لیکن اگر یہ مقصود بن جائے, مطلوب بن جائے, یہ اپنے اندر گم کر لے, جیسے کہ اقبال نے کہا, بڑی پیارا انداز ہے یہ, کافر کی یہ پہچان کے آفاق میں گم ہے اور مومن کی یہ پہچان کے گم اس میں ہے آفاق, اور جو کہا گیا ہے کہ بازار سے گزرا ہوں خریدار نہیں ہوں, جیسے حضور نے فرمایا مالی ولی دنیا, مجھے اس دنیا سے کیا سروکار, انما مسلی, میری مثال تو ایسے ہے, کراکب استدل تحت شجرت ثم راح فترکہ, ایک مسافر ہے گھوڑے پر یا اونٹ پر سوار سفر کر رہا تھا, تھوڑی دیر کے لیے وہ اترتا ہے کسی درخت کے سائے میں سستانے کے لیے, تھوڑی دیر بیٹھتا ہے, پھر وہ اپنی سواری پر سوار ہوتا ہے, راستہ لیتا ہے, اسے اس درخت سے اس سے زیادہ دلچسپی نہیں ہے کہ تھوڑی سی دیر کے لیے اس کے سائے میں ہمیں سانس لینا, بس. مالی ولی دنیا انما مسلی کراکب استدل تحت شجرت ثم ترکہ, تو یہ ہے در حقیقت دنیا کی حقیقت. اگر یہ رہے سامنے تو دنیا بہت قیمتی ہے, الدنیا مزرعت الآخرہ, اور اگر یہ مقصود بن گئی جیسے کہ سورہ کہف میں کہا گیا ہے, کیا ہم بتائیں تمہیں, قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا, تمہیں بتائیں کہ اپنی بھاگ دوڑ محنت جد و جہد زندگی بھر کام کیا, محنت کی, مشقت کی, دن رات ایک کر دیے, لیکن اپنی اس محنت اور جد و جہد کے اعتبار سے ناکام ترین لوگ کون ہیں, بتائیں. قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا, وہ لوگ ہیں جن کی ساری سعی و جہد بھاگ دوڑ محنت مشقت دنیا کی زندگی ہی میں گم ہو کر بھٹک کر رہ گئی, ان کا مقصود و مطلوب دنیا تھی, لہذا اب ان کی وہ ساری محنت اس میں آخرت میں انہیں کچھ ملنے والا نہیں, وہاں کوئی بھلا نہیں ہونے والا, محنتیں بھی کی, مشقتیں بھی کی, زندگی میں بھی آرام کی بجائے جو ہے دن رات محنت کر کے جو ہے وہ زندگی بتائی ہے, لیکن یہ کہ آخرت میں کچھ بھی ہاتھ پر لے آنے والا نہیں. قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا, وہ لوگ کہ جن کی پوری سعی و جہد دنیا کی زندگی میں بھٹک کر رہ گئی اور وہ یہی سمجھتے رہے کہ ہم بہت کامیاب ہو رہے ہیں, بہت اچھا کام کر رہے ہیں, میرا کاروبار بہت وسیع ہو گیا ہے, میں پروفیشن میں بہت شائن کر رہا ہوں, میری حیثیت کوئی ڈاکٹر ہے کہتا میں تو بہت ہی مشہور ڈاکٹر ہوں, میرے تو کلینک کے اندر لوگوں کی قطاریں لگی رہتی ہیں, وہ سمجھ رہا میں بہت کامیاب ہوں, لیکن حقیقت کے اعتبار سے جب آنکھ کھلے گی, جو کہتے ہیں آج جب آنکھ کھلی گل کی تو موسم تھا خزاں کا, جب اس آخرت میں اس دنیا میں آنکھ کھلے گی تو معلوم ہوگا کہ ہاتھ پر لے کچھ بھی نہیں. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, اور نہیں ہے دنیا کی زندگی مگر دھوکے کا سامان. اگر وہ حجاب بن گئی ہے تمہارے اور تمہارے رب کے مابین, اگر یہ دنیا حجاب بن گئی ہے تمہارے اور آخرت کے درمیان, تو پھر یہ
یہ گھاٹے کا سودا ہے اور یہ دھوکے کی ٹٹی ہے. لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ. اب یہاں خطاب مسلمانوں سے ہو رہا ہے بحیثیت جماعت. اے مسلمانوں, تمہیں لازماً آزمایا جائے گا تمہارے مالوں میں بھی اور جانوں میں بھی, یعنی مالی اور جانی نقصانات ہر طرح کے آئیں گے, تمہیں جھیلنے ہوں گے, برداشت کرنے ہوں گے, اور اس راستے کے اندر کڑی سے کڑی اور بڑی سے بڑی آزمائشیں آ کر رہیں گی. یہ یوں سمجھیے کہ سورہ بقرہ کے ساتھ اس کا تقابل کریں گے تو یہ وہی مضمون ہے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. تمہیں لازمن آزمایا جائے گا, ہم تمہیں ٹھوک بجا کر دیکھیں گے کتنے پانی میں ہو. واقعتاً ایمان لائے ہو تو یقیناً دل سے, دل کی گہرائیوں سے ایمان لائے ہو, یا صرف لپ سروس ہے, یہ بس اقرار باللسان ہے, یہ صرف زبانی پھاگ ہے جو کھیل رہے ہو اور کچھ بھی نہیں. اس کا تو ظاہر بات ہے کہ فیصلہ ہوگا تو آزمائشوں سے ہوگا. لَتُبْلَوُنَّ, تم لازمن, یہ بارہا میں نے آپ کو بتایا. عربی میں اس سے زیادہ تاکید کا اسلوب نہیں ہے. فعل مضارے کے آخر میں نون تشدید کے ساتھ, شروع میں لام زبر کے ساتھ. لَتُبْلَوُنَّ, تم لازمن آزمائے جاؤ گے. بلا یبلو, آزمانا. فی اموالکم, مالی نقصانات کے ذریعے بھی. وانفسکم, جانی نقصانات کے ذریعے بھی. جانی نقصانات میں یہ بھی ہو سکتا ہے زخمی ہو گئے, ایک ہاتھ کٹ گیا, ایک ٹانگ کٹ گئی, کچھ اور ہو گیا, اور یہ بھی ہو سکتا ہے پوری جان دینی پڑے. وَلَا تَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا. اور تمہیں لازمن سننی ہوگی ان لوگوں کی طرف سے بھی کہ جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی تھی, اور ان لوگوں کی طرف سے بھی کہ جو جنہوں نے شرک کیا تھا. اذن کثیرہ, بہت ہی تکلیف دہ باتیں سننی پڑیں گی. واقعہ یہ ہے کہ پرسیکیوشن جو ہے, میں نے کئی مرتبہ عرض کیا ہے, خاص طور پر مناج انقلاب نبوی کے ذکر میں, کہ پرسیکیوشن دو طرح کی ہوتی. ایک پرسیکیوشن ہے وربل, کسی کو کچوکا لگانا زبان کے ذریعے سے, تانا دینا, استہزاء کرنا, تمسخر کرنا, مذاق اڑانا, یہ بھی پرسیکیوشن ہے. حضور کے ساتھ یہ پرسیکیوشن ہوئی ہے 3 برس تک, کسی اور صحابی کو کچھ نہیں کہا گیا 3 برس مسلسل, آغاز وحی کے بعد سے لے کر اور سن 4 نبوی کے آغاز تک ساری پرسیکیوشن جو تھی وہ صرف حضور کی تھی صلی اللہ علیہ وسلم, اور وہ بھی فزیکل نہیں تھی, وربل تھی. مجنون ہے, پاگل ہے, دماغ خراب ہو گیا ہے, معلوم ہوتا ہے کہ کوئی بدروح جو ہے وہ ان کے اوپر آ گئی ہے, وہ آسیب کا سایہ ہو گیا ہے, شاعر ہے, ساحر ہے, کہیں سے سحر سیکھ کر آ گئے, مسحور ہے, ان کے اوپر تو کسی نے جادو کر دیا وغیرہ وغیرہ. یہ سارا وربل پرسیکیوشن تھا جس کے بارے میں قرآن مجید میں سورہ حجر میں آیا ہے, وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. اے نبی, ہمیں خوب معلوم ہے کہ جو کچھ یہ لوگ کہتے ہیں اس سے آپ کا سینہ بھنجتا ہے, تکلیف ہوتی ہے, کو کوفت ہوتی ہے. یہی لوگ ہیں جو مجھے الصادق الامین, میں ان کی آنکھوں کا تارا تھا, جدھر میں جاتا تھا یہ اپنے نگاہیں میرے قدموں میں جماتے بچھاتے تھے. آج یہ لوگ پاگل کہہ رہے ہیں, مجھے مجنون کہہ رہے ہیں, شاعر کہہ رہے ہیں, ساحر کہہ رہے ہیں, مسحور کہہ رہے ہیں, کذاب کہہ رہے ہیں, معاذ اللہ, کذاب, ساحر کذاب, یہ الفاظ تک کہے. تو یہ ہے فزیکل, یہ جو ہے وربل پرسیکیوشن. تو یہ پرسیکیوشن جو مسلمانوں کو کی گئی, مذاق ان کے اڑائے گئے, اور وہ جو بیچارے ذرا کمزور مسلمان ہوتے تھے وہ پھر متاثر بھی ہو جاتے تھے. اذان ہو رہی ہے, اس کی نقلیں اتارنی شروع کر دی, اس پر استہزاء جو ہے کہنا شروع کر دیا. اب وہ لوگ جو ان کی محفل میں بیٹھے ہوئے کچے پکے یا منافق قسم کے مومن, وہ بھی اس کے اندر شریک ہو گئے. محفل کا اثر ہوتا ہے, خربوزے کو دیکھ کر خربوزہ رنگ پکڑتا ہے. تو یہ سارے جو حالات دنیا میں جیسے کہ فلواقع ہوتے ہیں, ان کو اس طور سے سمجھیے کہ یہ ہر طرح کے لوگ معاشرے میں ہر وقت موجود ہوتے ہیں. بہت صادق الایمان, راسق العقیدہ لوگ بھی ہوتے ہیں, پھر کچے پکے بھی لوگ ہوتے ہیں جو ویسے جھوٹے نہیں ہوتے, دھوکے باز نہیں ہوتے, لیکن ابھی وہ رسوخ حاصل نہیں ہے, ابھی وہ جو ہے گہرائی ایمان کی جو ہے وہ نصیب نہیں ہے. اسی طریقے سے وہ بھی ہوتے ہیں کہ جن کے ایمان سے کی جڑیں اکھڑ گئی ہیں, اگرچہ پوری طور پہ نہ اکھڑی ہو لیکن اکھڑ چکی ہے, جڑ جو ہے جگہ چھوڑ چکی ہے. کچھ وہ بھی ہیں کہ جن کی جڑیں بالکل ہی اکھڑ گئی اور جو ہے ایمان کی جگہ نفاق نے ڈیرے ڈال لیے. تو مختلف شیئرس کے لوگ موجود تھے, لیکن یہاں فرمایا تمہیں لازمن یہ سب کچھ برداشت کرنا ہوگا. حضور سے بھی اسی لیے سورہ مزمل میں کہا گیا تھا, وَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا. اے نبی, صبر کیجئے ان تمام باتوں پر جو یہ کہہ رہے ہیں آپ کے بارے میں, اور ان سے لا تعلق اختیار کر لیجئے لیکن خوبصورتی کے ساتھ. لا تعلق ایک ہوتی ہے لٹھ مار کر علیحدہ ہونا,
اور لا تعلق ایک ہوتی ہے اچھا بھائی پھر آپ کی سمجھ میں میری بات نہیں آ رہی ہے، میں شاید نہیں اپنی بات سمجھا پا رہا، پھر کبھی انشاءاللہ ملاقات کریں گے، پھر بات کریں گے، اب اس وقت جو ہے کوئی فائدہ نہیں مزید جو ہے ہم اپنا وقت لگائیں اس پر، اس لیے کہ میری بات آگے سمجھ میں نہیں آ رہی ہے یا میرا قصور ہے میں سمجھا نہیں پا رہا ہوں آپ. تو خوبصورتی کے ساتھ علیحدہ ہونا یہ ہے وہ علیحدہ ہونا. وَحْجُرْهُمْ حَجْرًا جَمِيلًا. فرمایا لَتُمْ لَبُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا وَإِنْ تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا. اگر تم صبر سے کام لو اور تقوی کی روش اختیار کیے رکھو، فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، تو یہ بڑے ہمت کے کاموں میں سے. وہاں پر بھی سورہ بقرہ کی آیات میں نے آپ کو سنائی کہ فَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. اس طریقے سے سپردگی، اپنے آپ کو حوالے کر دینا اللہ کے کہ ہم ہیں اللہ ہی کے، اللہ ہی کی طرف سے ہمیں لوٹ جانا ہے، اور جو اللہ کی طرف سے آئے کہ ہر چیز ساقی ماریخ عین الطافس. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ، اور ذرا یاد کرو، اب یہ قرآن کی طرف سے فرد جرم عائد کی جا رہی ہے یہود پر اور خاص طور پر اس کے علماء پر. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ، اور یاد کرو جب کہ اللہ نے میثاق لیا تھا، عہد لیا تھا ان لوگوں سے جنہیں کتاب دی گئی. کیا میثاق تھا؟ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ، تم لازماً اس کتاب کی تبیین کرو گے، توضیح کرو گے، وضاحت کرو گے، اسے پھیلاؤ گے، اس کی نشر و اشاعت کرو گے لوگوں کے لیے، اسے چھپاؤ گے نہیں. وَلَا تَكْتُمُونَهُ، چھپاؤ گے نہیں. یہ چھپانا کس لیے ہوتا ہے؟ ظاہر بات ہے علم عام ہو جائے گا تو عالم کی قدر کم ہو جائے گی، علم اپنے پاس ہی رکھو تاکہ لوگ تم سے آگے فتویٰ پوچھیں. فتویٰ ہم سے پوچھو بھائی، باقی قرآن پڑھ لو صرف ثواب حاصل کرنے کے لیے. یہ جو دین کا علم ہے یہ تو جنہوں نے فراغت حاصل کی ہوئی ہے، 16 سال پڑھا ہوا، جا کر فتویٰ لینا ان سے پوچھو، حکم معلوم کرنا ان سے پوچھو، باقی یہ قرآن پڑھو سمجھ کر نہیں، ترجمہ بھی نہ کرنا، قرآن پڑھو تو صرف سمجھو اس سے ثواب حاصل کرنا. اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے کہ جب کسی قوم کے اندر ایک مذہبی طبقہ وجود میں آ جاتا ہے، وہ طبقہ جو ہے پھر وہ اپنی طبقاتی جو ہے جو مفادات، ان کی وجہ سے وہ سمجھتا ہے کہ علم کا زیادہ عام ہو جانا ان کی قدر و منزلت کو کم کر دے گا، اور یہ بات منطقی طور پر درست ہے. تو عہد ان سے لیا گیا تھا لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ، کہ تم اسے عام کرو گے، پھیلاؤ گے، اس کی وضاحت کرو گے، تبیین کرو گے، اسے روشن کرو گے لوگوں کے لیے، اور اسے چھپاؤ گے نہیں. فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ، انہوں نے اس عہد کو اپنی پیٹھوں کے پیچھے پھینک دیا. وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا، اور اس کے عوض حقیر سی قیمت جو ہے وہ حاصل کر لی. مفادات، لوگ آئیں ہمارے ہاتھ چومیں، دست بوسی کریں، نذرانے پیش کریں، تب ہم فتویٰ بتائیں گے، تب ہم ان کے جو علم کا جو پوچھے گے ہم ان کو جواب دیں گے. فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ، تو بہت ہی بری ہے وہ شے جو وہ لے رہے ہیں، جو قیمت وہ وصول کر رہے ہیں اس کتمان علم کی، کتمان حق کی، یہ بہت ہی بری قیمت ہے. لا تحسبن الذين يفرحون بما اعطوا ويحبون ان يحمدوا بما لم يفعلوا. اب یہاں ایک کردار آ رہا ہے سامنے، یہ ہے در حقیقت منافقین کا کردار. منافقین کا ظاہر بات ہے کہ معاملہ ایسا تھا کہ وہ بالکل کفر میں تو نہیں گئے تھے ابھی، جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں سورہ نساء کے اندر ہے، ان الذين كفروا ان الذين امنوا ثم كفروا ثم امنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا، وہ لوگ جو ایمان لائے پھر کفر کیا، پھر ایمان لائے پھر کفر کیا، وہ مذبذبین بین ذالک تھے، جیسے پینڈولم ہوتا ہے ادھر سے ادھر جا رہا ہے، کبھی ادھر کبھی ادھر، کبھی کچھ ایمان کی طرف آ گئے، کبھی پھر جو ہے کفر کے قریب ہو گئے، کبھی پھر کہیں ذرا طبیعت کے اندر، ضمیر کے اندر ایک خلش پیدا ہوئی، کوئی ذرا کوئی نیکی کا کام کیا ایمان کے قریب آ گئے، پھر یہ ہے کہ وہ نفس غالب آ گیا، مفادات غالب آ گئے، ماحول کے اثرات غالب ہو گئے، پھر ادھر چلے گئے. یہ جو کیفیت رہتی تھی، تو اگر کسی وقت انہیں کوئی خیر کی توفیق ہو جاتی تھی تو اس پر خوب شادیانے بجاتے تھے، اس کا چرچا کرتے تھے، یفرحون بما اعطوا، اتنا بڑا کام ہم نے کر لیا، اتنی بڑی نیکی جو ہے اس کام سے صدور ہو گیا، ہم نے اتنا چندہ دے دیا، ہم نے اتنا انفاق کر دیا. یہ ہے الذین یفرحون، لا تحسبن الذین یفرحون بما اعطوا، نہ سمجھے وہ لوگ کہ جو بڑے اتراتے ہیں ان چیزوں پر جو انہوں نے کر لیے، کوئی نیکی کا کام، کوئی خیر، کوئی بھلائی، کوئی خیرات، کوئی صدقات اگر کر لیے تو اب اتراتے ہیں، پھولے سماتے نہیں اپنے لباس میں. وَيُحِبُّونَ يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا، اور انہیں کا ایک اور نفسیاتی مرض یہ بھی ہوتا ہے، خاص طور پہ ان کے سرداروں کا، کہ ان کی مدح کی جائے ان چیزوں پر بھی جو انہوں نے کیا ہی نہیں ہے.
یعنی کوئی خیر تھوڑا سا کرنا اگر نصیب ہو گیا, اس کی توفیق مل گئی, تو اس پر تو اترا رہے ہیں, اس کے ڈنکے بجا رہے ہیں. باقی چاہتے یہ کہ لوگ زیادہ خوشامد میں آ کر, اور جیسا کہ میں نے آج عرض کیا تھا کہ اوتاق اور یہ جو حجرے ہوتے ہیں, اب وہ بڑے بڑے لوگوں کے, سرداروں کے ہوتے ہیں. جیسے کہ ابو جہل نے حضور کو ایک دفعہ چیلنج کیا تھا, محمد تم نے دیکھی میری بیٹھک, میری بیٹھک ہر وقت آباد ہوتی ہے, لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوتے ہیں, تمہیں کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے. تو یہ گویا کہ ایک معیار, ایک پیمانہ ہوتا تھا کہ اور شخص کتنا بڑا ہے, کہ اس کی جو بیٹھک ہے اور اس کی جو مجلس ہے کتنی آباد رہتی ہے, لوگ بیٹھے رہتے ہیں وہاں پہ, چائے کا دور چلتا رہتا ہے یا کچھ اور جو ہے ان کی خاطر تواضع ہوتی رہتی ہے. اس حوالے سے اب وہ ظاہر بات ہے وہاں جو لوگ بیٹھے وہ پھر خوش آمدید بھی ہوتے ہیں, وہ ان کے جو ہے زمین و آسمان کے قرابے ملائیں گے. جیسے آج کل ہمارے ہاں جو ہے پاس نامے پیش کیے جاتے ہیں, وہ یحبون ان یحمدوا بما لم یفعلوا, جو کام کیے ہی نہیں ہے ان پر بھی حمد. ان کی خواہش یہ ہے کہ ان کی تعریف میں زمین و آسمان کے قلابے ملا دیے جائیں, ان کی مدح کی جائے, ان کی ستائش کی جائے, چاہے وہ کام انہوں نے کیے ہی نہیں. مجھے آج جب میں سوچ رہا تھا اس پر تو غالب کا وہ شعر یاد آ رہا تھا کہ ناکردہ گناہوں کی بھی حسرت کی ملے داد, یا رب یہ اگر کردہ گناہوں کی سزا ہے, اگر تو کوئی نیکی جو کی تھی انہوں نے کردہ نیکی, تو اس کا تو وہ ڈھنڈورا پیٹتے ہیں خوب, اور اس کے اوپر خوب شادیانے بجاتے ہیں اور خوب اس کا ڈھنڈورا پیٹتے ہیں, اور چاہتے ہیں کہ مزید بھی ان کی حمد کی جائے, ان کی تعریف کی جائے, وہ ناکردہ نیکیاں جو ہیں ان پر بھی ان کی تعریف ہو, توصیف ہو, ان کی مد و ستائش کے اندر جو ہے زمین و آسمان کی قلابے بھی ملا دیے جائیں. فلا تحسبن بمفادۃ من العذاب, تو ہرگز فلا تحسبنہم, تو ہرگز مت سمجھنا تم کہ وہ عذاب سے بچ نکلیں گے. ولہم عذاب علیم, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. وللہ ملک السماوات والارض, یہ آیت جو بتا رہی ہے کہ ایک اعتبار سے یہاں اس سورت کے مضامین ختم ہو گئے. واقعہ یہ ہے کہ اگلا رکوع جو ہے وہ اپنی جگہ پر ایک مستقل حیثیت کا رکوع ہے, نہایت اہم, اور ایمانیات کے ضمن میں انتہائی اہم بحث ہے جو اگلے رکوع میں آ رہی ہے. اگلے رکوع کے بارے میں یہ روایت حضرت ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی موجودہ میں ملتی ہے, جس رات یہ آیات نازل ہوئی ہیں ساری رات حضور پر گریا تاری رہا, آپ کھڑے ہو کر روتے رہے, سجدے میں روتے رہے, بیٹھ کر روتے رہے, ساری رات تقریباً گریہ کی کیفیت تاری رہی. اور پھر جب حضرت بلال نے آپ کو پھر جو ہے نماز کی اطلاع دی, اس وقت بھی آپ پر جو ہے وہ رقت اور گریہ تاری تھا, تو انہوں نے کہا بھی کہ حضور آپ کیوں, آپ کے تو اگلے پچھلے گناہ اللہ معاف کر چکا ہے. حضور نے فرمایا تو کیا میں عبدن شکورہ نہ بنوں, اور فرمایا آپ میں نہ ہوں, آج مجھ پر یہ آیات نادل ہوئی اللہ کی, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب, وللہ ملک السماوات والارض, اللہ ہی کے لیے ہے ملکیت اور بادشاہی ہر اس چیز کی جو آسمان میں ہے اور زمین میں ہے, واللہ علی کل شیء قدیر, اور یقیناً اللہ ہر چیز پر قادر ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.